बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज की सबक के अंदर हम अन्ना जो कि हरफ है हरूफ मुशब्बह बिलफ़ेल में से, उसके बारे में पढ़ेंगे कि कहाँ कहाँ पर अन्ना पढ़ना है। हमने पिछले सबक के अंदर हमने पढ़ा था कि कहाँ कहाँ पर इन्ना पढ़ना है। तो इसका भी आसान कायदा तो यही है कि मुफ़रद की जगह पर अन्ना पढ़ा जाता है और फिर जुमले की जगह पर इन्ना पढ़ा जाता है। तो फिर अब ये उसमें तयन करना कि मुफ़रद का मकाम कौन सा है और जुमले का मकाम कौन सा है, तो ये थोड़ा सा मुश्किल था, तो इसलिए हम तफसील से इनको पढ़ रहे हैं। तो वैसे अगर मुफ़रद के मकामात की बात की जाए तो वो 7 हैं: मुब्तदा, ख़बर, फ़ाइल, नाइब फ़ाइल, मफ़ूल बिही, मुज़ाफ़ इलैह और मजरूर। इन मकामात को तफसील से पढ़ते हैं क्योंकि इन मकामात में बाज़ सूरतों में तो इनकी पहचान इंतहाई आसान होती है और बाज़ सूरतें हैं कि इन मकामात को पहचानना वो मुश्किल होता है। तो इसलिए आज हम उसको तफसील से पढ़ लेंगे तो इंशाअल्लाह फिर मुश्किल नहीं रहेगी, क्योंकि जितने भी मकामात होंगे अन्ना के वो सारे के सारे हम पढ़ लेंगे। तो पहला मकाम ये है कि फ़ाइल की जगह, जैसे बालागनी अन्ना ज़ैदन मुंतालिकुन, कि इसमें बालागा फ़ेल है, नून वकाया याज़मिन इसका मफ़ूल बिही, इसको फ़ाइल चाहिए, वो आगे आ रहा है अन्ना ज़ैदन मुंतालिकुन। तो यहाँ पर अन्ना ज़ैदन मुंतालिकुन ये जुमला होकर फिर मुफ़रद की तावील में होकर ये फ़ाइल बन जाएगा। उसके बाद दूसरा मकाम के नाइब फ़ाइल की जगह, जैसे ओलिमा अन्ना का मुनसारिफुन, इसमें ओलिमा माजी मजहूल है, इसको नाइब फ़ाइल चाहिए तो वो आगे आ रहा है अन्ना का मुनसारिफुन, तो इसलिए मुफ़रद हुआ ये भी, तो इसलिए इसको अन्ना पढ़ना है। फिर तीसरा कि मफ़ूल बिही की जगह, जैसे समिअतु अन्ना ज़ैदन काइमुन, तो इसमें समिअतु फ़ेल फ़ाइल हो गया, अब इसको मफ़ूल चाहिए वो आगे आ गया, तो इसलिए यहाँ मफ़ूल भी मकाम मुफ़रद है, इसको भी अन्ना पढ़ेंगे। उसके बाद इसकी शरह मुतामिल में भी एक मिसाल है, एलम अन्नल अवामिल फिन्नावी मियातु आमिल। यहाँ पर एलम के बाद आया, एलम में फ़ेल फ़ाइल हो गया, उसको आगे मफ़ूल चाहिए तो इसलिए उसको अन्ना पढ़ा। यहाँ पर इस मिसाल को जिक्र करने का मकसद और भी है कि सबक के अंदर ये बताया था कि अमर के बाद और नहीं के बाद अगर आए तो वहाँ पर इन्ना पढ़ना है, जबकि यहाँ पर उसका उल्ट हो गया है। तो इसकी क्या वजह है? इसकी वजह यह है कि उस मकाम और इसमें फ़र्क था कि अगर अमर के बाद आए और उस जुमला का, यानी जिस जुमला के शुरू में इन्ना या अन्ना है, अमर के बाद आया है या नहीं के बाद आया है, इसका पीछे वाले जुमला के साथ कोई ताल्लुक़ नहीं है, यानी अमर और नहीं जो खुद जुमला बन रहा है इसके साथ अगर उसका कोई ताल्लुक़ नहीं है, यानी कि तरकीबी एतबार से, तो फिर उसको इन्ना ही पढ़ेंगे। अगर तरकीबी एतबार से उसके साथ कोई ताल्लुक़ है तो फिर अन्ना पढ़ेंगे। जैसे यहाँ पर एलम अन्नल अवामिला में तरकीबी एतबार से ताल्लुक़ है कि ये एलम के लिए मफ़ूल बन रहा है, तो यहाँ पर अन्ना पढ़ना है। लेकिन जैसे कुरान करीम में मिसाल थी कि ला तहज़न इन्नल्लाह माअना, तो वहाँ पर ला तहज़न जो फ़ेल है नहीं है, ये जुमला यहाँ तक ख़त्म हो जाता है। आगे जो इन्नल्लाह माअना ये जुमला अलग है, इसका उसके साथ कोई ताल्लुक़ नहीं है, ये उसकी इल्लत बयान हो रही है कि तू गम न कर, बेशक अल्लाह हमारे साथ है। इसी तरह ज़ुक इन्नका अंतल अज़ीज़ुल करीम, तो यहाँ पर भी यही सूरत हाल है कि जब जुमला जो बाद आ रहा है अमर या नहीं के बाद, उसका पीछे वाले जुमला से कोई तरकीबी एतबार से ताल्लुक़ ना हो, सिर्फ मानवी एतबार से ताल्लुक़ तो है ही कि वो इल्लत बयान हो रही होती है, तो उस सूरत में वहाँ पर इन्ना पढ़ना है। अगर ऐसा ना हो तो फिर अन्ना पढ़ना है, जैसे एलम अन्नल अवामिला में है। उसके बाद चौथा मकाम है कि मुब्तदा की जगह, जैसे इंदी अन्ना का काइमुन, यह कायदा है कि पहले जार मजरूर आए या ज़रफ़ मज़रूफ़ आए, उसके बाद आगे जुमला आ जाए, तो वहाँ पर ख़बर मुक़द्दम मुब्तदा मुअख़्ख़र वाली तरकीब होती है, तो उसी के तहत ही अन्ना का काइमुन, ये क्योंकि इसको मुब्तदा मुअख़्ख़र बनाना है और मुब्तदा मुफ़रद होता है, तो इसलिए अन्ना का काइमुन में अन्ना पढ़ेंगे, फिर ये मुफ़रद की तावील में होकर मुब्तदा बन जाएगा। उस बाद पाँचवां मकाम ये है कि इसमें सिफ़त मुब्तदा से ख़बर की जगह वाक़ई हो, यानी मुब्तदा जो है वो इसमें सिफ़त तो हो और उसके आगे ख़बर बने तो फिर अन्ना पढ़ना है। इसमें सिफ़त से अब क्या मुराद है? इसी को इसमें माना भी कहते हैं, यानी जिसके अंदर कोई वस्फ़ वाला माना हो, उसमें ज़ात वाला माना ना हो, जैसे इल्म है, शुजाअत है, इसी तरह एतिकाद है, ये सारे जो हैं ये औसाफ़ हैं। तो ऐसे अगर मुब्तदा की ख़बर में वाक़ई होगा तो फिर उसको अन्ना पढ़ेंगे। तो पिछले सबक के अंदर हमने ये पढ़ा था कि अगर इसमें ज़ात की ख़बर बने तो वहाँ पर इन्ना पढ़ना है। तो ये फ़र्क है, इसमें ज़ात और इसमें सिफ़त का फ़र्क है इस पॉइंट में कि इसमें सिफ़त की ख़बर बने तो फिर अन्ना पढ़ना है, इसमें ज़ात की ख़बर बने तो फिर इन्ना पढ़ना है। तो फिर ख़बर में अमूम है कि वो मुब्तदा की ख़बर भी हो सकती है, हरूफ मुशब्बह बिल फ़ेल में से किसी हरफ की ख़बर हो सकती है, और काना और उसके अख़वात में से किसी की ख़बर हो सकती है। जैसे सब की मिसालें ले लेते हैं, एतिकादी अन्नहु फ़ादिलुन, यहाँ पर एतिकाद ये भी इसमें सिफ़त है, इसमें माना है,
تو یہ مبتدا بن رہا ہے اور اس کے آگے خبر ہے انہو فاضل، تو یہاں پر اعتقاد اس میں صفت ہے، اس لیے اس کے بعد جو خبر ہے اس کو انا پڑھیں گے نہ کہ انا۔ اسی طرح رفع مشبہ بالفعل میں سے ایک حرف کی مثال لیتے ہیں، جیسے انا ظنی انک فاضل، تو یہاں پر ظن جو ہے یہ بھی اس میں صفت کے تحت آتا ہے، اس لیے یہاں پر اس کی جو خبر ہے اس کو بھی انا پڑھیں گے۔ اسی طرح افعال ناقصہ میں سے ایک فعل کو لیتے ہیں، جیسے کانا یقینی انکا تتبع الحق کا، تو یہاں پر کانا کی خبر ہے، حکم وہی ہوگا جو کہ مبتدا کی خبر والا ہے، تو یہاں پر یقین جو ہے یہ بھی اس میں صفت کے تحت آتا ہے، اس لیے یہاں پر بھی انا پڑھیں گے، انا نہیں پڑھیں گے۔ اس کے بعد چھٹا مقام یہ ہے کہ مضاف الیہ کی جگہ ہو، جیسے عجبت من طول ان بکرن قائم، ہدایت النحو میں یہ مثال ہے کہ عجبت من طول ان بکرن قائم، تو یہاں پر طول جو ہے یہ مضاف ہے اور اس کے بعد آگے مضاف الیہ ہے، یہ مقام مضاف الیہ ہے جو کہ مفرد ہوتا ہے، تو اس لیے انا پڑھیں گے۔ اس کے بعد 7ویں نمبر پر ہے کہ مجرور کی جگہ پر ہو، یعنی حرف جر کا مجرور ہو، جیسے عجبت من انک قائم، یہاں پر من کا مجرور ہونے کی وجہ سے انا پڑھیں گے، انا نہیں پڑھیں گے۔ اس کے بعد 8واں مقام ہے کہ لو شرطیہ کے بعد، لو شرطیہ کے بعد اگر آ گیا ہے تو وہاں پر بھی انا پڑھیں گے، انا نہیں پڑھیں گے، جیسے لو انک عندنا لاکرمتک، تو یہاں پر لو حرف شرط ہے، اس کے بعد آیا تو اس لیے انا پڑھیں گے اس کو۔ اسی طرح قرآن کریم میں بھی اس کی مثال ہے کہ لو انہم صبروا۔ اس کے بعد 9 نمبر ہے کہ لولا امتناعیہ کے بعد، یعنی لولا کے بعد اگر آ گیا ہے تو وہاں پر انا پڑھیں گے، انا نہیں پڑھیں گے، جیسے لولا انہو حاضر لغاب زید۔ اس کے بعد دا مستریہ کے بعد، ما مستریہ ظرفیہ کے بعد آ جائے تو وہاں پر بھی انا پڑھنا ہے، جیسے اجلس ما ان زیدن قائم۔ اس کے بعد 11 نمبر پوائنٹ ہے کہ اللہ کے بعد آئے، اللہ حرف استثناء کے بعد آئے تو وہاں پر بھی انا پڑھنا ہے، جیسے زید غنی الا انہ شقی۔ یہاں پر فرق ہے، پیچھے بھی اس طرح کا بتایا تھا کہ اللہ اور حرف نفی کے ساتھ جس جملہ میں حسر پیدا کیا گیا ہو اس میں اگر آئے تو وہاں پر انا پڑھنا ہے، لیکن یہاں یہ فرق ہے کہ حرف نفی نہیں ہے، صرف اللہ ہے، تو صرف اللہ ہو اور اس کے بعد آئے تو پھر انا پڑھنا ہے۔ اس کے بعد 12 نمبر ہے کہ ایسے قول کے بعد آئے جس میں ظن والا معنی ہو، جیسے اتقولوا ان عبد اللہ یفعل ھذا۔ ویسے قول کے بارے میں تو یہی ہے کہ قول کا کوئی بھی آگے اس کے مشتقات میں سے کوئی بھی آ جائے، اس میں فاعل مفعول صفت مشبہ کوئی بھی آئے، اس طرح ماضی مضارع امر نہیں کوئی بھی آ جائے تو اس کے بعد انا پڑھتے ہیں، لیکن اگر اس کے اندر ظن والا معنی ہے تو پھر انا پڑھیں گے، جیسے اتقولوا میں حمزہ استفہام کی وجہ سے ظن والا معنی آ گیا، اس لیے انا عبد اللہ پڑھیں گے۔ 13 نمبر ہے کہ موصول کے صلہ کے شروع میں واقع نہ ہو، یعنی موصول اور اس کے درمیان فاصلہ آ جائے، تو اس صورت میں بھی انا نہیں بلکہ انا پڑھیں گے، جیسے اس کی مثال جا الذی عندی انہ فاضل۔ ویسے قاعدہ تو یہ پڑھا تھا کہ موصول کے بعد آئے تو انا پڑھنا ہے، لیکن وہ تب ہے جب موصول کے بعد اس کا جو صلہ ہے اس کے شروع میں آیا، یعنی موصول اور انا کے درمیان کوئی فاصلہ نہیں ہے، وہ دونوں متصل ہیں، تو اس صورت میں انا پڑھنا ہے۔ اگر ان کے درمیان فاصلہ آ گیا ہے تو پھر انا پڑھیں گے، جیسے اندی انہ فاضل میں فاصلہ آ گیا اندی کا، تو اب ترکیب اس کی اس طرح ہو جائے گی کہ انہ فاضل یہ مبتدا مؤخر، اندی یہ خبر مقدم، یہ پھر مبتدا خبر مل کر یہ صلہ ہو جائے گا۔ 14 نمبر ہے کہ جب تابع ہو تو اس صورت میں بھی انا پڑھنا لازم ہے۔ پھر عام ہے کہ مرفوع کا تابع ہو یا منصوب کا یا مجرور کا۔ اسی طرح تابع میں پھر 2 صورتیں بنتی ہیں کہ معطوف ہونے کی صورت میں تابع ہے یا بدل ہونے کی صورت میں تابع ہے، تو سب کی مثالیں دیکھتے ہیں۔ پہلے مرفوع کی مثال دیکھتے ہیں کہ مرفوع اس کا متبوع ہے تو یہ اس کا تابع ہے مرفوع کا، تو اب یہاں پر انا پڑھنا لازم ہے، جیسے بالغانی اجتہادو کا وَأَنَّ کا حسن الخلقی، تو یہاں پر اجتہادو کا یہ فاعل ہے پیچھے فعل کے لیے، یہ معطوف لا ہے مرفوع ہے، اس کے بعد آگے واو عاطفہ، اس کے بعد جو ہے یہ معطوف ہے اور یہ تابع ہے مرفوع کا، تو اب یہاں پر انا پڑھنا لازم ہے۔ اس طرح ایک اور مثال یعجبنی سعید انہ مجتہد، یہاں پر سعید مبدل منہ ہے اور اس کا آگے انہ مجتہد یہ بدل ہے، تو یہ مرفوع کا تابع ہوا، یہ بھی تابع کی اقسام میں سے ایک قسم ہے، تو اس لیے یہاں پر بھی اس کو انا پڑھیں گے۔ اس طرح منصوب کی مثال لیتے ہیں، جیسے علمت مجیئک وانک منصرف، تو یہاں پر علمت فعل فاعل ہے، اس کے بعد ہے مجیئک، یہ اس کا مفعول بنے گا اور پھر یہ معطوف لا ہے، آگے واو عاطف ہے، اس کے بعد آگے انک منصرفون، اس کو انا پڑھیں گے، کیوں؟ اس لیے کہ یہ منصوب کا تابع ہے۔ اور مثال کہ احترمت خالدا انہ حسن الخلق، تو یہ بھی
یہاں پر انہو حسن الخلق یہ منصوب کا تابع ہے، خالد اس کا مطبوع ہے اور یہ اس کا تابع ہے، منصوب کا تابع ہونے کی وجہ سے اس کو انا پڑھیں گے، انا نہیں پڑھیں گے، اور پھر یہ بدل والی صورت ہے۔ مجرور کی مثال لیتے ہیں، جیسے سررت من کا وانک مجتہد، یہاں پر من کا جو آگے مدخول ہے کاف ضمیر یہ معطوف علیہ ہے، اور اس کے بعد انک مجتہد یہ اس کا معطوف ہے، یعنی یہ مجرور کا تابع ہے، اس لیے اس کو بھی انا پڑھیں گے، انا نہیں پڑھیں گے۔ تو یہ وہ تمام مقامات تھے جہاں پر انا پڑھنا ہے۔ اب انشاءاللہ اگلے سبق کے اندر وہ مقامات پڑھیں گے کہ جہاں پر انا اور انا دونوں طرح پڑھ سکتے ہیں۔ تو اس کے ساتھ ہی آج کے اس سبق کا اختتام ہوا، انشاءاللہ نئے سبق کے ساتھ حاضر ہوتا ہوں، تب تک کے لیے اجازت، السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔